नई सुबह के साथ मस्ती में आज रोशन सारा जहां, मुस्कुराए तेरा जीवन यहाँ। सुरानी मॉर्निंग। एक्सक्यूज मी भाई साहब। हाँ भाई साहब। क्या झांक रहे हैं आप दूसरों के घर में? अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, मुस्कुराती मॉर्निंग। जनाब कैसे? आप क्या झांक रहे थे? मैं मौसम दूसरों झांक के रहा। घर में क्या झांक रहे भाई थे? आपको शर्म नहीं आती? सुबह सुबह आप दूसरों के घर में ताका झांकी कर रहे हैं। आयशा, मैं ताका झांकी नहीं वेरी कर रहा। वेरी बैड। सोचिए ये वक्त कभी आप पे भी आ सकता है। मैं आसमान की तरफ देख रहा था कि भैया बादल इस तरह से आसमान नहीं दिखता, आसमान इस तरह से दिखता है। भाई मेरी आंखें ऊपर नहीं यार। और भाई मुझे बदनाम करने के चक्कर में नहीं, मैं आपको बता रही हूँ। नहीं, सीरियसली मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। नजर रखें। नहीं, सीरियसली मैं मौसम देख रहा था और मुझे ये परेशानी हो रही है क्या? कि बारिश तो हो जाएगी, अल्लाह करे हो जाए बारिश, लेकिन नाले काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? अब ये ना बोलिएगा कि नाले चेक कर रहा था। नहीं, नाले यहाँ से थोड़ी चेक होते हैं। हाँ, मैंने कहा कहीं बोल दें आप तो। नहीं, नाले यहाँ से चेक नहीं होते भाई। लेकिन उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। हम सब इस वक्त दुआ कर रहे हैं कि बारिश हो, रहमत बरसे परवरदिगार की। और मेरी ये दुआ है कि ये रहमत जो है जहमत ना बने उन तमाम लोगों के लिए जो कि बड़ी मुश्किलों से अपनी जिंदगी का गुजर बसर कर रहे हैं। क्योंकि आपको पता है जब बारिश होती है तो बारिश होने के बाद किस तरह से सड़कें और नाले और गटर जो है उबलना शुरू हो जाते हैं। सो वो चीजें जो है काफी तकलीफ देती हैं। एनीवे, आयशा कैसी हो? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। और फैसल जो बाइक पे ट्रेवल कर रहे होते हैं उनके लिए तो बहुत ही मसला हो जाता है। सड़कों पे जब पानी अगर जमा हो जाए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है। चलो इतना जमाओ समझ आता है, इतना जमाओ, यहाँ तक पानी जमा होता है यार। लेकिन आई विश इस बार ना हो। लास्ट टाइम अगर हम नोट करें तो ज्यादा टाइम नहीं खड़ा रहा। हाँ, नहीं हुआ था इतना ज्यादा, क्योंकि शायद वो रोड्स इस तरह से बना दी गई है, स्ट्रक्चर किया है। आई विश इस बार भी ना हो और बारिश हो जाए यार, बारिश हो जाए, बाद में देखा जाएगा। नहीं यार, लेकिन अल्लाह करे हो जाए। हाँ। बट ये है कि अभी से अगर चीजें जो है वो सही कर ली जाएं और जो नाले बंद हैं उनको पहले से खोल लिया जाए और उनकी पहले से अभी से सफाई शुरू कर दें तो मैं समझता हूँ प्लेसेस जहाँ पे फ्लड और इस तरह की चीजों का बहुत ज्यादा खतरा होता है। मैं भी ये कह रहा हूँ कि जो इस तरह की जगह है वहाँ पे अभी से काम शुरू कर दें, क्योंकि लोग जिस तरह से सेलिफिन की थैलियां और कचरा नालों में फेंकते हैं, हम भी कसूरवार हैं, ये बात नहीं है। हम लोग साफ नहीं है। हमें तनकीद करनी आती है दूसरों पे। एक माशरे में हमारे चीज क्रिएट हो गई है कि दूसरे पे तनकीद करनी है। खुद क्या करना है, खुद क्या नहीं करना है, उस बात से कोई लेना देना नहीं है। दूसरे को तनकीद करना है, दूसरे को निशाना बनाना है, दूसरे को गंदा करना है, उसके लिए गीबत भी करनी है, उसके लिए बुरा भला भी बोलना है, उसके लिए बुरा भला लिखना भी है। सो ये एक चीज जो है वो ओवरऑल क्रिएट हो चुकी है। उसमें चाहे हमारे सियासतदान हो, चाहे हमारी पब्लिक हो, चाहे कोई भी हो, सब इन्वॉल्व है। क्योंकि लोग कहते हैं कि यार ये सियासतदान ठीक नहीं है, ये नहीं है, तो कहां से आए? हम में से ही आए ना, आप में से, हम में से, सब आपस में से निकल के ये लोग सियासतदान बने। सो हर सियासतदान गलत नहीं है। सबसे पहले तो ये अप्रोच खत्म कीजिए। और दूसरा अप्रोच ये है कि बिला वजह लोगों को गालियां देना छोड़ें, बिला वजह लोगों की बुराइयां करना छोड़ें। मैं हमेशा कहता हूं दरगुजर करना सीखें, माफ करना सीखें, क्योंकि हम भी अपने परवरदिगार से यही उम्मीद करते हैं कि वो हमें माफ करे, हमारी गलतियों को दरगुजर करे। सो हम एज अ ह्यूमन होते हुए हम क्यों किसी दूसरे इंसान के साथ इस तरह बिहेव नहीं करते? ये बड़ी छोटी सी एक बात है। प्लीज इसके बारे में सोचते रहें, जानने की कोशिश करें। खबरें तो बेतहाशा हैं, लेकिन चूंकि मैं कोशिश करता हूं कि जो फजूल खबरें यानी कि जो मुफ्त की ब्रेकिंग न्यूज होती हैं वो हम डिस्कस ना करें। लेकिन कल एक और टीवी चैनल आज न्यूज, उस पर हमला हुआ और बड़े अफसोस की बात है कि प्रॉपर सिक्योरिटीज जो हैं वो प्रोवाइड नहीं की जा रही हैं चैनल्स को, जो कि वाकई एक गलत बात है। और मैं समझता हूं कि ये थोड़ा सा एक गैप है सिक्योरिटीज के बीच में कि वो लोग कोशिश करें कि जो चैनल्स हैं उनको प्रॉपर सिक्योरिटीज दी जाएं, क्योंकि जो साफी बरादरी है वो बड़ी कोशिश करके बहुत सारी चीजों को सामने लाने की कोशिश में लगी रहती है दिन रात। सो उनको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है इस वक्त। और बहुत सारे हमारे साफी भाई इस दुनिया में नहीं रहे इन वजूहात की वजह से कि उन्होंने कोई ना कोई राज फाश करने की कोशिश की।
سو وہ ہیروز ہیں, آف کورس وہ ہیروز رہیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن ایک اپنی عادت پلیز بدلیں, پلیز میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں آپ لوگوں سے کہ یہ جو بلا وجہ کے ایک مشورے اور بلا وجہ ایک دوسرے کی برائیاں, ان چیزوں سے باہر نکلیں, اپنے آپ کو کلین کریں. ہم روزانہ یہ بات کرتے ہیں اور روزانہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پینل پہ, کسی نہ کسی چینل پہ, کسی نہ کسی جگہ پہ, کسی نہ کسی سوشل نیٹ ورک پہ یہ بات پڑھنے کو ضرور مل رہی ہوتی ہے. سو وہ جو لوگ آپ کی سوچوں کو غلیظ کرنا چاہ رہے ہیں, ان لوگوں سے دور رہیں, ان لوگوں سے بچیں, کوشش کا اجتناب کریں ایسی چیزوں سے. بیکاز میں وہی بات دوبارہ کہوں گا کہ جب ہم اپنے پروردگار سے معافی اور درگزاری کی امید رکھتے ہیں تو ہم ایک انسان ہوتے ہوئے کیوں کسی دوسرے انسان کو معاف نہیں کرتے. میرا ایک بہت عجیب سا سوال ہے عائشہ تم سے, کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ کوئی ایسی چیز, کوئی ایسی بات, کوئی ایسی حرکت کرتا ہے, تم اس کو معاف کرو گی یا اسے بدلہ لو گی؟ بدلہ میں نہیں لیتی, میں بالکل بھی بدلہ لینے والی لڑکی نہیں ہوں. آئی تھنک میں بہت جلدی معاف کر دیتی ہوں. معاف کر ہاں, لیکن کوئی اگر بات کلیئر کرے تو خود سے, آئی ڈونٹ نو, میں خود سے انیشیٹو نہیں لیتی اتنا, لیکن یہ کہ میں معاف کر دیتی ہوں. لیکن عائشہ ڈونٹ یو تھنک کہ ٹھیک ہے کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس پہ انسان کہتا ہے کہ نہیں میں اس بات کا ریونج ضرور لوں گا, وہ نہیں آپ برداشت کر پاتے, ٹھیک ہے, لیکن اس صورت میں بھی اگر انسان کچھ ایسا برداشت کر جائے یا کچھ اس طرح سے بیہیو کر جائے, کیونکہ آپ نے اگر سوچ لیا کہ یار اس کا میں ذمہ دار ہوں اور اس چیز کا جواب میں دے رہا ہوں, تو اللہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے بھائی تو کر لے یار, ٹھیک ہے میں سائڈ پہ ہو جاتا ہوں. لیکن جب انسان کہتا ہے کہ پروردگار میں نے تیرے اوپر چھوڑا, بالکل اس سے بڑا فیصلہ تو انسان نہیں کر سکتا. یہ ماننے والی بات ہے. میں میرے ساتھ زندگی میں کسی اگر کوئی زیادتی سے کوئی غلطی ہوئی ہے, میں نے تو معافی مانگ لی, لیکن اگر میرے کسی کی زیادتی آپ یقین کریں میں نے وہ بات اللہ پہ چھوڑی ہے اور اس کا رزلٹ بہت جلد مجھے دیکھنے کو ملا. I completely agree. آپ کبھی اللہ پہ چھوڑ کے دیکھیں, اتنی جلدی آپ سکون فیل کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. کالر ہمارے پاس صبح کی پہلی کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم. کیسے آپ؟ ہم لوگ ایسے آپ لوگ کی تعریف کرنے سے میری آج کال ملی ہے, میری سیکنڈ ٹائم کال ملی ہے. ارے واہ کیا بات ہے آپ کی. کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ کراچی سے. کراچی سے کال کر رہی ہیں. جی کراچی میں رہنے والے تو بڑے خوش ہیں جناب, باقی شہروں کا حال جانتی ہیں آپ. جی, اور آپ کے شو کی میں نے تعریف کرنی تھی, ذرا کھل کے. مطلب اتنا اچھا ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں. اف تو لغت لے کے بیٹھ جاتی نا آپ. بہت اچھا شو, بہت اچھا شو, اور عائشہ بھی بہت اچھی ہے اور آپ بھی بہت اچھے ہیں. بہت بڑی نوازش, بہت شکریہ. آپ دونوں کے لیے, پوری ٹیم کے لیے میری طرف سے بہت بہت دعائیں اور سلام. اور آج کا کوئی کوشچن ہے عائشہ؟ کوئی کوشچن ہے؟ اچھا چلیں آپ سے سوال کر لیتے ہیں ہم. مہدی حسن خان صاحب کے بارے میں ہم سوال کر لیتے ہیں. اوہو اچھا فیصل بھائی میں نے آپ سے سنی. چلیں میں مہدی حسن خان صاحب کے بارے میں آپ سے سوال کرتی ہوں. ان کے بیٹے ہمارے پاس شو میں آئے ہیں, آپ پانچوں کا نام بتا دیں. دو کا. اچھا چلیے تھوڑا اونچا بولیے گا. اچھا جی, مہدی حسن خان صاحب کے کسی بھی دو بیٹوں کا آپ نے ہمیں نام بتانا ہے. آصف مہندی حسن اور ایک مجھے دل پہ آ رہا ہے لیکن آگے زبان پہ دل سے زبان پہ لائیں. دل پہ آ رہا ہے. جی زبان پہ نہیں آ رہا اس وقت. ایک تو آصف مہندی حسن تھے اور دیکھیں 5 تھے, ہم نے صرف 2 کا پوچھا ہے. اگر ہم کہتے کہ 3 کا بتائیں تو آپ زیادہ پھنس جاتی, اس لیے ہم نے کہا 2. اچھا جو گفٹ ہیمپر ہے نا وہ میرے دل تک ہے, ابھی نکل نہیں پا رہے. دل سے میں آپ کو دینا چاہتی ہوں. سوچ کے بتا رہی ہوں, کار نہیں کھاجیے گا, سوچ رہی ہوں. سوچیے جلدی سوچیے اس سے پہلے کہ وقت گزر جائے اور ہم لوگ صرف سوچتے ہی رہ جائیں. آصف مہندی حسن کوئی آپشن نہیں دیں گے؟ آپشن بھی دیں ہم. بھائی یہ کیا بات. ہیلو
تھینک یو سو مچ. آپ ایک کام کریں, جب یاد آ جائے نا دوبارہ کال کر لیں, پھر آپ کتنا آسان ہے نا, کھلا آپشن ہے, واپس آ جائیں اور بتا دیں اور گفٹ لے جائیں. کتنا آسان ہے نا. ویسے آج شو میں کیا کیا ہے؟ آج شو میں ڈیفینیٹلی بہت کچھ ہوگا ہمیشہ کی طرح, اور آج ہاں کیونکہ ینگسٹرز آئیں گے نا, اور جب بھی ینگسٹرز آتے ہیں تو شو کا جو ادھم ہے وہ کہیں اور. پیک آف ٹیلنٹڈ پیپل. او یس. آئی مین میں بہت مجھے خوشی ہوئی, میں اتنا, آپ یقین کریں کہ میرا خون بڑھ گیا تھا, میں یہ بات کھل کے کہتا ہوں کہ میرا خون بڑھ گیا, میرا دل جو ہے وہ خوشی سے ناچ رہا تھا اس وقت جب میں نے اس پلے کو دیکھا. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اونتی. اتنے ٹیلنٹڈ ہیں ماشاءاللہ, اتنے ٹیلنٹڈ ہیں, اور پھر اتنے ٹیلنٹڈ ہیں یار کہ بریک لینی پڑ رہی ہے. بریک سے واپس آتے ہیں, آپ کی فوراً ملاقات کراتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, بہت مستی ہونے والی ہے آج شو پہ. سو سی یو آفٹر ویری شارٹ بریک, ڈونٹ گو اینی ویئر.